خوشبوئے جناب حاجی عاشق حسین قیامت مرحوم، جن کی طویل اور بے شمار خدمات اس ممبر آل محمد کے لیے ایسی ہیں جن کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ میں ملتمس ہوں برادر محترم ذاکر اہل بیت جناب رضوان عاشق قیامت، آپ مقصود پر سٹیج پہ تشریف لائیں اور فضیلت و مصیبت جناب محمد والے محمد بیان کریں، اور ان کے بعد پشت در پشت ذاکر اہل بیت جناب قاضی فیصل جمشید آپ خانواد وہ زیب ممبر ہوں گے۔ نعرہ تکبیر بلند آواز سے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، حلالی موالی ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری برائے تاجیل ظہور امام زمان بلند تر صلوات۔ ترائے مشہور دربار ہے جتھے علی دیاں شریف تھیاں نروار بیٹھے، چونکہ میں سفر زیادہ کرنا ہے، 12 تو ایک میرا ٹائم آئیو ختم ہو چکا ہے۔ میں بھائی فیصل دوا پڑھ دیتا میں گجران پائن تو چھ برامگی کرامنی ہے امام موسیٰ کاظم دے تابوت کی ذاکر ہو ہوں گئے پچھو ذاکر آوے تو وقت دیکھ کے پڑھے کہ سٹ نمک کے بندہ کھڑے اتا گھرانا نیت دیتا ہے پہلا دربار کوفہ دے دعا سلام دے تریجہ شام دے سارے نہیں رو پہ بندہ دیکھے تو صحیح میں مجمع میرے کو منگ دا حاجی عاشق حسین قیامت مکمل ذاکری دباب ہے اور میں دا پوترا واللہ میری قوم دی مجلس نو دی میں لگا ہوئے بھائی طاہر میں کو حکم دیتا ہی مظلوم دی شہادت دا لیکن وقت ایسا ہے چونکہ تو لنگر دی وقفہ اونے چونکہ عزادار چونکہ سفر کر کے آئے اب یہ تمام میں شامل ہونے کوفے دو جی دفعہ آئی بھلا ہوئی پہلی دفعہ شہزادی بن کے 36 ہجری آئی بازار بندن چوہ بندن گلیاں چکن آتا کوفے دے بچے نے جرات نہیں دے گلیاں چکن رکھے جدہ 12 محرم نو آئیے ہاتھ بدھے ہوئے ہوں بھلا ہوئے میں نوکر سید وال کھلے ہوئے سوا لاکھ بدماش تا رش آئی مکان دیاں چھتاں تے اور تائم جنا دیاں جھولیاں پتھر نال بھری ہوئیاں جڑی میں نوکر انتریاں دیاں دے پر دے ہوں میں جڑی ماں دے اوہ لیتے باہر کے پیو نال پلین دیا بدکار عورتاں کھڑیاں دیاں اے باغی دی وڈی بھیڑ اس کلان او دربار ہے بھائی دانش وعدہ وفا ہو گیا اس تو زیادہ اختصار علی مصائب کوئی نہیں اے مکمل کر کے پڑھ سکتا جتنے سید ہو بدے آتے ہیں ایک پیر پچھو بیٹھے ہیں چونکہ میں مختصر پڑھنا ہی اٹھے تھے امداد کا ہے سادات دی دل اداری مقصد نہیں اے بھی توری میری کمزوری ایسا قوم سے ہوا سید منگے نہ اگر لوگ خمس دے میں نا بھائی فیصل سید مجلس سے سوال نہ کریں نہ دے وے بندہ جھنک نہ دے وے لیکن میں دکھ تو پاک ہے
میں کہ یار میں فقط میں خطبہ ہی نہیں پڑھا تو میں نعرہ مرائے میں تو مصائب کی سطح شروع کی تھی معافی اس تو منگی بتول دی اللہ دے مت ناراض ہو گئے وارث ناراض ہو تو میں اسکلان او دربار جلے تخت بہ کے یعقوب اسکلانی بی بی زینب نو تو کر کے بلائے تیسرا دربار انہیں شام کلن مگسیاں لے ترے بچے جان دیں جو شام سادات نو کھا گئی ایک جملہ میں وستے ویلے دا پڑھ کے ہر بندے دا ذہن بازار اس ویسی میں وینڈ شروع کر رہے سے دا ایک منٹ میں کر سا تمہید آٹھ نو منٹ میں وینڈ کر سا میں نو کر سا میں نو کر میں نے پتر دی زندگی کری بڑے عزادار ہیں اور میرے رشتے چاچن چاچا خیزر بھکل بڑے عزادار ہیں اور انہیں دی دعا دائی ملا کے رہا اے نہیں جو اسلام بڑھے آئے نیت دے دیں حیثیت نہیں دے دیں میں کہا کہنے ایک دفعہ وقت دہرا جو شام سادات نو کھا گئی بھلو ودیاں نے پردے ہونے رومن ساری عقبت پڑھنا لیتے شان نہیں بانی امام زمانے ممبر رسول دے کھانا دی تے ڈیوٹی ہے صفے ادا وچھاون دی تے لنگر دے تمام دی اتنے تک صفے ادا نہیں وچ دی جب تک وارث نہ ہو امام زمانہ خود بانی خود وارث تلک واسطے دی بات ہوندی دور دراز تو ادا دار مادمی مجلس اچ موجود ہے اشتہار لگن جوانہ پڑھن مجلس اچ کلے مرد آمدن اے خانہ دا تعلق نہیں اے جڑیاں پردے چ آئیاں بیٹھی ہیں اے موجی علی دی دھیڑا ایک شام پہلے ہر عزادار دے بوئے تو ٹر کے گئی اسی حسین دی دکھے پاس علی ماں ایک ایک تدا منت کے آنکھوں سے اس وقت ملی کل فلاں جا میری اندھیاں شام تک مجلس ہوئے ذاکر تھک کے لاندے مٹی تے بہ کے رومن اللہ نہیں تھکتا آخری پڑھن اللہ جب مجلس مکمل کر کے ہاتھ اللہ بعد اچھ کر دے مرد پڑھ کے چین دے مستوراں بھر کے چین دیا اے جملہ میرے باب مرحوم دے میں تقیتا اور ہر ممبر تے پڑھے جیڑے سنی بھائی بیٹھے ہو تو آدھے سارے پردہ دار گھرن دے ٹوڑ دے زخمی پھیل والی اس رستے تے آگ پڑھو گئی ہے جی تم مومنہ گزر کے وجہ مجلس سے چپان دی ہر غلطی ایک مستور دی چادر ہے جات پا کیا دی ہے پائی وین دی میری زینب دا پردہ بلا وجڑے پرلا کے پروں دے امہ حسین دی کرے تیرا پائی وین دی میری دھی دی چادر نہ بھلا جائیں توجہ کر لئی میں کہ اٹھ نو منٹ دی میں تمہید کر لئی جائیں سترہ ذہن تے نقش کر لئی اولاد اچھ لفظ یادہ سے نہ خضو کر سی بیدانت بستر تے لفظ یادہ سے پس ماتمی دیا خضو کر سی ہزارہ دفعہ دی پڑی ہوئی ستر اور سخندان جیڑا واقعہ بار بار پڑے ہو دی تاثیر زیادہ ہو جی میں قرآن پڑھن نہ تاثیر اچکاری دے اضافہ ہوں دے ایک قرآن نہ تے کہ قرآن دے جو ذکر ہے بازار دا مزدور ہے نام زرہر ہے بڑا غریب خانوں بڑا مفلس ہے سارا دن بازار اچ مزدوری کر دے شامل ہے اپنی مزدوری چو پنجمہ عیسیٰ قومس وکرا کریں دے دل اچ کیا جنہ دھیر خومس اکٹھا کر لے شاں مدینہ ویسا وستہ حسین دا وردہ پوتر سجاد چھویں دا فرمان میں پڑے پہ ساری معرفت اچھ وستہ ویلہ یکو قصیدہ سن کے فضائل سن کے اگر عزادار اتنا روے کہ ایک آنسو بڑھنے وہ اتنا قیمتی ہے اگر جہنم میں شٹو تا آگ ختم ہو جائے جڑی معرفت دکھان جو 58 ہجری دھیر سارا خمس لے کے مدینے پہنچا زہر ادا کرا زین العابدین مصلی تے آئے اس سلام کیتا امام سلام دا جواب دیتا بعد سلام دے سو خمس علی تھیلی امام دے قدمے چ رکھی جو اس تی نیت ہے امام خمس تو نہیں دیتا رکھتی جاتے آقا سجاد نے دیتا ہے دے دویں ہاتھ لگتی فرمینن بھائیں گلہ بات اچھ کریں پہلے میں امام تیرے سوال کرنا تیرے ہاتھ زخمی کیلے ہوئے
ادمالا غریب گھر دا فردہ بازار دا مزدوراں تیری زیارت دا شوق ہے یو کی مزدوری کی تھی میرے ہاتھ پھٹ گئے امام فرمائے جب میں دی زیارت واسطے مزدوری کی تھی یہی وات کچھ مانگ میں آج وستہ منگن دا جان دوے تو وارث خالی نہیں ملیں گے ادھا اتنا عطا کرا جلے بازار کھڑ کے بھائی دانا مزدوری کرا نا تو جڑے لوگ جان دن کہ میں توڑے منن اللہ توڑا نو کرا او میں کو بولیاں مرین دن تانے دین دن جنہ کو امام منے انہوں غربت تو سوا دیتا کیا ہے امام فرمایا تنز کر دن سجاد دعا پیا کر دے جائیں بازار اچھ مزدوری کی چھ گئی آج کل بات تو اس ملک دا وزیر ہے ہمیں جائے ماما کہ تم وزیر ہیں اے ننیا کویست وزیر بنشے ہیں تو وزیر ہیں امام فرمائے تھے کہ او دا وزارت ریتم چاہتا کہ ادھر تا سید سجاد پیادن اگر میں تیتے حکم جاری کرم وقت تجارت بنویسی سودا بنویسی امام ہو کے پھر میں تیری منت کردہ یقیناً وزیروں سے دولت مندوں سے کوئی قیدی ملی جھوڑا کی نہ دینا مولا قیدی تو مجرم ہوتا سیدہ دے ہر قیدی مجرم نہیں ہوتا اپنے علیہ پاس اشارہ کی تس دوئی گل امام فرمائے تو منہ ڈالے تو شیعہ تو حفدار پہلی ملک آتے نماز داول وقت ہے میں اللہ دا سجدہ دینا تو غور نلوے اللہ دی بندگی سجاد کی میں ادا کر دے پچھلے سال 4 مارچ بھائی وسیم دی مجلس تھے اس اشارے تھے میرے حصے دی نوکری مکمل ہو گئی ہے پہاڑ دے وزن دے اشارہ ہے پاسنل بیٹھے ہیں امام تکبیرت علی رامہ کی قیام رکوع سجدہ تشہد سلام بلائے مڑ کے دیتھے ہیں کہ ککت نو نو نیر فرمائے بڑی میں نماز رونہ کیوں ہیں باکر العلوم دا بابا سونی نماز آئی قیام سونا قعود سونا سجدہ سونا مولا تسر رکوع کیتا ہے میں واس لائے میں نہ روان اکھروں میں واس ہو کے واس پہیاں امام فرمائے تری سمجھے چاہ گیا جدہ تیرے سہرے چھ میں سجادہ سامنے دیچو بلو بے یار تری معرفت میں سلام جنہ بندے آئے کی جدہ تیرے سہرے چھ میں سجادہ سامنے میں رکھوئے چھو سو چند دن ریا جدہ ترا امام زادے راہ دیتا امام سواری دیتی گھر والا بیوی دا نام آتے کہ جدہ مزدوری کر کے آویا بال گھر والی ہیں شوہر نو او دے نل کم نل بلین دیا سید دکل باب کریا دستک پہچان کیا کیا بازار دا مزدور میرا سلام کلڑ مگسیاں لے آگ کا زین اللہ بدین دے قدم چمکے والے دستک پہچان کیا دیا سکلام دا وزیر میرا سلام خوشی تو اکھینچ نہیں گھر والی نو پیادے پتہ ہے ہی مزارت دیتی کہے ادھیا میں کو غیب دا علم رکھ دیا اشارہ کر کے آکھیا مدینہ علیہ سجا ادھیا کیوں پویا میں نال لئی ونیا تا امام دے قدم چمے میں بی بی زینب دے چمے بلہ ہر آکھ باوزو میں نہیں رہا رکھ انہیں ٹھجری گھر علی نو نال لائے پھر ساتھ ٹھجری چکل لائے اور آخری بندے تک سارے جان دیو 60 ہجری امام سجاد دے وسن دا آخری سال ہے شرم نہ کریں چونکہ تیرا رومن میں تے سال نہیں تیری اکبر اس ہان دا اس رومن دا تک پتہ لگ سی جدہ پہلی رات قبر ہے جاس اپنے دفن کر کے گھرا سے کلی قبر ممشر بشیر مومن دی قبر ہے ملک سوال کر شرمان ربو کازدار نمولے سی بڑی ای کوکا سی جھنک نہ دیوائے میری بہن دی چادر نو رو نہ رہے خوشی مومن کام نے وکالت کرنا نا آواز تھی پہچان میں عبرت دا کٹھا حسین مولا میں تو گناہ گارا دھیاں چھوڑ گئی ہیں فرمیشن میں اوہ پی من جے سکی ماں دا ادھار نہیں رکھ کیسے ادھار یاد کر تیرے اپنے گھر تیرے اپنے رشتے دار تو مٹی کے بیٹھا میں زاکر پڑے ان بازار دے دکھتا ہے کھی نال کا نہیں دکھتا تو ہی لفظ سنے ہیں تو ہی یقین کر کے گریہ کی چاہیے حسین وکالت اتھے کرن آئے جیتے تھے ندھیئے ہی چھوڑ دی حاج پڑے ہیں سنے ٹھجری دا 60 ہجری محرم دا چند چڑے مدینے آئے
اٹھ امام دی خدمت وچ اٹھ دیاں تو بعد اس اجازت مانگ لے آخری جملہ تو مہین دا امام فرمائے کنویں نے مولا وطن سجاد دی داڑھی پسکئی فرمائے نے وطن پیارا ہوندا ہے ہاں مولا وطن پیارا ہوندا ہے جے کو وطن تے رہن دے وچ ہر کسی دا اپنا مزاج جی میری سترہ سمجھ میں لیکن دکھ لگی تو ہائے ضرور کرے پردے چ بیٹھی ہوئی میرے پڑھن دی ترے ہائے دی گواہ پڑھ کے امام الوداع کرنا ہے کچھ بولنا چاہتا ہے بول نہیں سکتا امام سوچا تھا امام ہوں جان دیں تو میرے تک پہنچاون واسطے پھر میں نے زیادہ راہ کوئی نہیں قدم دا جھن پیا ادھے جڑا پہلی دفعہ آیا تو غربت دی حد آئی مولا اتنا لے چھوڑیا نے نوکر رسک نہیں دے ڈرتا کھڑا مت ناراض ہو میرے کو جتنی خیرات ہے وہ تواڈی دتی ہوئی ہے میں اُتے جتوں تحفے دے سکتا امام فرمایا کیوں نہیں ادھر سکھی اس سال اجازت نہیں آندے سال لایا سا امام فرمایا آندے سال مدینے نام میں سجاد وطن تے نہیں ہوں دیکھو سمجھ آئی ہوں دیکھائے نکلی ہے مالا تحفے دی اجازت دیتی نے مدینے تو پھر رکے دیو تو سا 900 میں تحفے لایا سا تو دے بھیڑا علی اکبر نو چھڑے سا شاید کوئی امیر ہوئے آخری بندے تک جدی ہائے نہ نکلے سجاد روک فرمائیں دن میں اکبر دی برات نال مدینے تو باہر ہو کلڑ مگزی آنے تا دے بازے برات پہ ہی ٹوڑ دیو دیو سجاد اکبر دی مولا تو سارے لئے اکبر دی برات نال تدا بابا حسین توتل پیو سی فرمایا اکبر جی جوان سیرے پاوے حسین جی بابا کو اچھی سواری پسند کر بابا ہی نال ہو سی میں گل پردیش کی تھی اور مار فتلے بندے واسطے ادھے ہائے مولا تو ادھے بھران دی شادی بابا نال چاچا عباس تا وطن تے اسی انا عباس تا نام ہے سجاد دے ہتھ کن تے آئے ترائے دفعہ بیٹھن تے وقت ٹن پر میں نے نظر آئی چاچا غازی دا اے جنے مان تے برات مدینہ چھڑے بھلا ہوئی مالک پتر دی زندگی کرے اجا دار ماتمیو جوان نے نہ چہن دے آئے امام فرمایا اکبر دی برات نال ادم والا میری جو نہیں نبدی امام فرمایا تیری کیوں نہیں نبدی آدھے سخی جائزت پہ لئے نہ کلا نام تو آدھی نوکران اپنی گھر والی آتکا نو نان لیا ماں میں بہ ونیا روز رسول تے آتکا لگی ونیا توفے آلیہ تے قدمت چا رکھے تے بی بی زینب دعا چا کرے میں واس نہ پوسا امام فرمائے تو وستہ پیائیں وستہ راسیں نراض نہ ہوئیں سارے پردادار اکبر دی برات نال ادمالا میری جو نہیں نبدی امام فرمایا جب پھر بھی نہیں نبدی کاغذ کلم چاہ تاریخ لکھ پانج ربیع الاول زہر دا ویلا ادھو موزن آجان لیسی جکو ابتدا یاد ہوا ادھو میں سجاد اکبر دی برات لے کے تیرے شہر چدکو کرس فریاں کھینچا سوا ہے نا چاہ ادھے سچی ماں کا سچا پترے کائنات بدل سکتی ہے تدھے کلمے نہیں بدل سکتے تو سانکھ ہے برات آسی شاید میں نے اتنا رزق دیتا تھا ہی نے کوئی ڈیوٹی جی میں لاؤ سو اکبر دی بارات واسطے میں کھانا کتنا پکڑا سید اس جملے دی معافی دے سو سجاد بیٹھن دے بات دوٹن فرمین دن نفقہ میں برات سات محرم لاؤ روزے دارو اصفہان دے شربت مشہور ہے فرمائے جڑے پیون دے قابل حسین او پیسن جڑے نیزیں دے سوار حسین بلو ماں حسین دی راضی ہوئے پہاڑ دے وزن دے اشارہ ہے ادھے ہائیں مولا ماں علی اکبر نو یہ 18 سال برکہ پال ہے بازار بھیجیں دیا ہی تا چہرے تے نقاب کریں دیا ہی جو میں نے اکبر نو کہیں بعد نظرے دی نظر میں لگی تے اتنی واڈی برات پہ یہاں دیئے مدینے تو حلب حلب تو اس کلان آمنیے ساتھے واسطے میں کتنے نوکر کتنی کنیزاں کتنی سواریاں رستے تے لائے آمان
اکبر دی بارات دے استقبال واسطے ہے کیڑا ماتمی ہے جندا ہاتھ سر تے نہیں آندا دھا مار کے سجاد رونے فرمایا اکبر دی بارات کمیاں دا رش او سی ڈھیر تھر کھوے میں ذات سیدا خمس وچ 24 چادر بڑوا بڑی روحانیت والی مجلس ہے یار ماں حسین دی کدے تے راضی ہوے علی دی کدے راضی ہوے سونے استقبال کی ترے مصائب دا ماں حسین دی شال راضی ہوے چوی چادر امام منگوا فرمایا نہیں غیرت دا مریضوں تے برکیاں دی لوڑ کوس گھر والا تے بڑا خوش خوش چہرے تے خوشی ہوے غمی جدا بندہ گھر ونے گھر والی چہرے لکتے نہیں چاچا قدم بیڑے تے رکھاس آج کا چہرہ ویکھ کے دی جدا دی تیرے گھر چائیں گے تینوں اتنا خوش نہ بیٹھا اتنا خوش ادے زواری کر کے پیانا آقا سجاد دے قدم چوک کے پیانا ادے یہ کی ہو پویا میں نال لے ونے تے امام دے چومن نبی بی زینب دے قدم چوما ادے جھگیاں گل نہ کر جے زیارت واسطے تو اس سال مدینے نہیں جا سکی آنے سال زینب سدے سیر اس کلام پہ آدھی ہے کھلن مگزیاں لے اس کلام میں نور مکیم موں پہ آدھے کھدی ہے زبان سبال کجا زینب کجا تن بازار ہے بھی فردادار جڑی ادرات لے جانے دے روگے تمہیں دیئے جدو سار کو چادر لا عدتنو کیڑا پتہ 18 سال علی اکبر نو برکن پالس یوسف تو ڈھیر سونے زینب دا پلوڑا او دی بارات حلبا سی میں دعوت لکھائی ہے امام قبول کیتی ہے پانچ ربیع الاول ظہر لے اکبر دی بارات سارے کھارے چامنے آخر جملہ تمہید دا ادی اس کلام وچ نہ تیری برادری زیادہ ہے نہ میری ایتھوں دا رواج ہے کوئی کہندی شادی چ ونے تے کوئی آندا ہے اجازت دے ماں جو بارات نال پیاندی استقبال کرن والیاں تو بین بلائی چاچا کدھر تر ونیا غریباں دی شادیاں چ ہائی وزیر دے گھر والی ہائی بٹے گھر دی اور تا تندن پوچھے نہ سسے کو دعوت تا نہیں دتی تو ساری شادی چ کیوں آئی سر جی کا کر کے کہ تو قیامت تک پتر پر نہیں دی رہو میں آندی راستا آدھیا میں سکے پتر کو زیرے پاؤں تو سب بے شک نہ ہوا ہے پانچ ربیع الاول ظہر لے میرے گھر سے زینب دے پلوڑے دی بارات میں وزیر دے گھر والی ہاں میں ڈھیر سارے پھول منگے سا میری حسرت جلے ماں پتر دی برات لائے تو میرے ویڑے چاہے پھلا دی جھولیاں پر انتظار کرے دی رہی جے ابتدا توجہ نال سنیے چڑھ پے پد نبی الاول دڈی درے کمرے چبائے رائے کدی ٹھائے ساتھ کا دا کالا لباس مال کھولی بیٹھی ہے سرد کانک میں کیا دے بدسانی کیتی ہے اج وعدے والا دی آئی اج اکبر دی برات سجے گھر بنائی ہاک بندا تے نوے کپڑے ہوئے نا تے والے چ کنگھی ہوئے کلڑ مگسیاں نے مستور آیا دی دعا من زمین پھٹ ونے میں مر ونے آدھے کالے کپڑے پائے نہیں بات سمنی آلی انگلہ کیوں پھئی کرے نہیں ہے آدھے میں برات واسطے گھر سجایا ہے میں عبادت مسلح بچھایا ہے میں تہجد ادا کی تھی ہے میری مسلح تے آنکھ لگ گئی ہے میں میرا کلا خواب دکھا ہے کوئی خون دا دریا ہے وچ اکبر دی لاش تر دی ہوئی نظر آئی ہے وچ عباس نے کٹے ہوئے بات بلا ہوئے ماں حسین دی راضی ہوئے مجالے دی کسرت آئی آواز نہیں میرے لب سنایا آدھی ہے میں کدائی وال کھولا میں دیتا ایک غریب ہے جدے گلتے ضربہ پھائیں چل دیا ستر قدم تے بھائیں جدے کھلو والے جدے شارتے قرآنے قاتل کھڑیا دیا نمار میں زینب ماں حسین دی راضی ہوئے دیاں علی دی آدھے آت کا تیرا خواب جھوٹا ہو سکتا ہے میرے وارثاں دے وعدے سچے جائیں بندے ابتدا توجہ نال سنیاں دے جلدی کر میں نوے کپڑے دے میں دربار چھوئے نا آدھے میرے دربار کوئی قیدی پیان دے ظلم
مچھی ہوئی ہے عجیب قیدی انجنا تو پیسی میں لونی ہے آیا دارو ماتمیوں نے کپڑے پائیس اس کرسی پہ آتے پیجڑی سجا دی دعا نل ملی آئی ترائے سال کرسی پہ باندھا رہا ہے نال علی وزیر نو تعریف کریں با ملک جانے سجوا پہ الگی ہے کرسی پہ بیٹھا ہے نال علی وزیر نو آدھے دعا منگو برات خیر نال آوے آج وعدے اللہ دیئے آج میں دا ہاں لہاں دا ہوئے آج میں دا دل آدھا میں کرلا ہوا کوئی میرے گل نہیں پاوے کوئی میلو پرچا تاڑیاں دیاں دے پردے ہوئے ماں حسین دی راضی ہوئے نال علی وزیرہ دل مطمئن ہو کے بائے دور دیاں براتوں میں براتنوں سفریں سے دیر ہوئے دیئے چوی پنجی رجب گزری مجالس دی کسرت آئی ایادار و ماتمیوں بھراون الوادہ وفا ہویا ہے نوے کپڑے پائیس ایادار و انتظار کرے درے ہے جلے این زیوال دے ٹیم آیا ہے نالل وزیر مدیار میری حاضری لگ گئی ہم میں گھر وینا میں نو کرا میں مل کے برات استقبال کرنا ہے نالل وزیر کا ملو حد پایا ہے آجے کوچ دن لار وزیر قیدی نیڑے آگئے پیسی لائے تھے گھر درگلے آدھے پیسی جانے تھے تو جان اے ماتمیوں کرسی تو اٹھائے غمیر دا ہاتھ دم لے چاہے آدھے جنہ قیدی اندیل تدار آیا قیدی آگئے اے ماتمیوں قیدی نائل سجاد لیور پائے آئے نال پنج سال دا باکر قیدہ سجاد تے باکر نکن پیچھے چھ سار والی فضا امیر بن کے نہ سنے سجاد تے باکر نکن پیچھے فضا فضا نکن پیچھے جناب زینب زینب نکن پیچھے کلسوم کلسوم نکن پیچھے رقیہ رقیہ نکن پیچھے لیلہ لیلہ نکن پیچھے فروا فروا نکن پیچھے رباب ریاری والوں کے بھی سارے رکھے آئے بہت کے بھی آئے میرے بھیر رکھے آئے جلو شرم آئے وہ بندہ نہ روئے جلو مسئلہ کے جماعتم جائے لو ہے پوٹی مجبوری آئی سے یہ آتا نال باکر العلوم میں ہر لدار دنو کرا دعا منگی کرو خانو سالا کوئی بات سانو گرے اجھے میں پہچانا نال نو کر سامنے نالے چاہے افتدا توجہ نال سنیے سجاد رکھوئے چاہیے باکر العلوم دے گالے چھو سی آئی پہلا قدم باکر کا دربار چاہیا ہے تجگی ذرنا کر کرسی پہ نظر آیا ہے سارے دکھ پجاروں میں بھول گئے آدھے بابا میں بھول دا یا سامنے ذرہے رے سیدہ دا اچھا نہ بولو وزیرے ایسا اسیر آئے او آیاد ایسا قیدی آئے باکر العلوم چپکی یا سکینہ دا ہاتھ پھرا دے وزیرے چاہے آدھی اے سجاد کے سامنے زرہلے میں تھاک پہیا او میں نو گھوڑیا نال بھجے ملو ماں حسین دی راضی ہوئے بینہ دے نصیبوں میں علی بھی اندھی ماتم قبول کریں حسین بھی بھی بولیے یا معزل آزان شروع کی دیئے آزان کا پہلا کلمہ معزل دورائے اللہ اکبر سید سجاد بولے میرا اللہ بزرگ برتا رہے مجھنا کہا شدو اللہ الہ الا اللہ حسین بھی بھی بولیے آدھی ستارہ قدمہ پہ کھڑی آئے کمینہ تیرا نربنا زیبے کریں دارے مجھنا کہا شدو اللہ محمد الرسول اللہ زینب دوین آیا ہے لالا مبارک ہوئی آجان بچ گئی ہے زینب رول گئی ہے اوہ لالا دی پتھار وقت ماتم کر تیرے مسئلہ کے جائے آجان ختم ہوئی زرائے تو کنسی چھٹ گئی ہے
ਸ ਕੱਲਰ ਮਗਸੀਆ ਲਿਓ ਪੁੱਠੇ ਹੱਥ ਤਮਾਚਾ ਮਾਰਾ ਸ ਆਦੇ ਪਖਵਾਸ ਬੰਦ ਕਰ ਦੁਆ ਕਰ ਸ਼ਾਲਾ ਮੈਂ ਭੁੱਲਦਾ ਹੋਵਾ ਯਾ ਅਲਾਹ ਮੈਂ ਮਦੀਨੋ ਸੁਣੀ ਆਇਆ ਤੇ ਮੱਲੋ ਕਜੀ ਕਰ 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 ਬਾਰੇ ਲਗਾਇਆ ਆ ਕੇ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਲਾਇਆ ਸ ਆਦੇ ਕੈਦੀਆ ਕਿੱਥੋਂ ਦਾ ਵਸਦਾ ਹੈ ਸਈਦਾ ਦੇ ਸ਼ਰੀਫ ਜਿਹੜੇ ਵੱਟ ਵਤਨ ਨੂੰ ਖੈਂਦੇ ਆਦੇ ਕੈਦੀਆ ਤੇਰਾ ਲਹਿਜਾ ਰਬੀਏ ਲੇਕਿਨ ਜ਼ਾਤ ਦਸਾ ਕੈਦੀ ਅੱਗੇ ਆਉਂਦੇ ਉਹ ਪਾਣੀ ਰੋਂਦੇ ਗੈਰਤ ਦਾ ਮਰੀ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਖੂਨ ਵਤਾ ਰੋਣਾ ਹੈ ਖੂਨ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ ਹੈ ਸਈਦਾ ਦੇ ਪਈਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਕਰੇ ਆ ਪਹਿਲੇ ਦਸਾ ਚੌਵੀ ਚਾਦਰਾ ਲਾਇਆ ਆਇਆ ਚਾਦਰਾ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ ਆਦੇ ਤੂੰ ਕੋਈ ਸਜਾ ਦੇ ਸਈਦਾ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਨਜ਼ਰ ਜ਼ੈਨਬ ਦੇ ਖੁੱਲੇ ਹਰ ਬੰਦਾ ਮਾਤਮ ਕਰੇ ਹਰ ਬੰਦਾ ਲੈਣ ਕਰੇ ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਨੂੰ ਕੰਮਲ ਆਈ ਜਿਤਨੇ ਅਲਾਦਾਰ ਮਾਤਮ ਤੇ ਕਰੇਂਦੇ ਹੋ ਭਾਈ ਫੈਸਲਾ ਆਪਣੇ ਘਰ ਤੋਂ ਦੌੜਾ ਹੈ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬੰਦ ਨਾ ਲੜਾਇਆ ਹੈ ਹਰ ਮਾਤਮੀ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਸਰ ਦਾ ਮਾਤਮ ਕਰਿਆ ਹੈ ਆਪਣੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆਇਆ ਹੈ ਖਾਨ ਜੀ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬੰਦ ਨਾ ਲੜਾਇਆ ਹੈ ਦਸਤਕ ਦੇਖਿਆ ਤੇ ਆਪ ਕੰਮੇ ਦਾ ਖਾਰੇ ਪਰਦਾ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਹੀ ਆਦੀ ਅਜ਼ਰਾਏ ਤੇਰੀ ਮਿਲਤ ਕਰੇਨੀ ਆ ਤੋ ਮਿਲ ਰੋਕਵਾਨ ਤੋ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਵੀ ਆਇਆ ਅੰਦਰ ਚਾਰ ਵੀ ਵਿਆਹ ਇੱਕ ਹੱਬਾ ਹੈ ਦੂਈ ਮਰਿਆ ਮੇ ਤ੍ਰੀ ਆਸੀ ਆਇਆ ਅਦੀ ਮਰ ਵੱਲਿਆ ਚੌਥੀ ਲਹਰਾ ਮੈਂ ਲਵਾ ਦੀ ਚਾਦਰ ਲਾਇਆ ਅਮੀਰ ਬੰਦਾ ਜਦ ਹੱਥ ਮਾਤਮ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਉੱਠਿਆ ਉਹ ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਜਦ ਤੇ ਮੈਂ ਜਲ ਸਾਨੂੰ ਪੜਦੀਆਂ ਘਰੋਂ ਚਾਦਰਾਂ ਚਾਹੀਆਂ ਹਰ ਬੰਦਾ ਮਾਤਮ ਕਰੇ ਕੱਲਰ ਮਗਸੀਆ ਲੈ ਚਾਦਰਾ ਛਾਈਆ ਖਾਨ ਜੀ ਦਰਬਾਰ ਚ ਲੱਗੀ ਆਈ ਹੈ ਇੱਕ ਰਸੀਏ ਗੱਲ ਸਤਾਰਾ ਪਿਓ ਪੁੱਤਰ ਇਕੱਠਿਆ ਖੈਬ ਮਾਧੀ ਇਕੱਠਿਆ ਖੈਬ ਸਕੀਨਾ ਦੇ ਕੋਲ ਆਈਏ ਅੱਜ ਇਹ ਮੂੰਹ ਤੋਂ ਹੱਥ ਚਾ ਬੱਚੀ ਹੱਥ ਚਾਏ ਨੀਲੇ ਕਾਲੇ ਦਾ ਆਇਆ ਅੱਜ ਇਹ ਨੁਕਸਾਰ ਕਾਲੇ ਕਿਉਂ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਆਈ ਅਖਬਾਰ ਸਜਾਦ ਰੱਤ ਖੜਾ ਰੋਂਦਾ ਅੱਜ ਇਹ 24 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਜਵਾਨ ਹੈ ਦਾੜੀ ਚਿੱਟੀ ਹੈ ਖੂਨ ਵਧਾ ਰੋਂਦਾ ਹੈ ਸਈਦਾ ਦਾ ਬੀਠੀ ਮਾਂ ਪੁਰਦੀ ਉਹ ਬਦਮਾਸ਼ਾ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਦਾੜੀ ਰਾਂਗਾ ਬਦਲਾ ਗਈ ਜਿੱਥੇ ਵੀਰ ਦਾ ਕਾਤਲ ਹਰ ਬੰਦਾ ਮਾਤਮ ਕਰੇ ਸੀ ਅਸੀਰ ਜੋ ਸਾਦਾਤ ਹੋ ਗਈ ਜ਼ੁਲਮੋਂ ਕੀ ਇੰਤਹਾ ਹੋ ਗਈ ਬਰਸਾਤ ਹੋ ਗਈ
صدمات میں یہ صورت حالات ہو گئی، شبیر کے وہ خون کی خیرات ہو گئی، نوحہ کنا ہوائے ستمگار ہے ابھی، نوحہ کنا ہوائے ستمگار ہے ابھی، گریہ کنائیں صدائے علمدار ہے ابھی، بچپن سے تشنگی کے فرش کا سوار ہے، رتبے میں یہ حسین سا عالی وقار ہے، ہوتا اسی امام پہ ہر دل نثار ہے، گریہ کنا اسی پہ ہی چشم فگار ہے، اس پر فدا جنون کا بازار ہو گیا، مظلوم سا جو قافلہ سالار ہو گیا۔ عزادارانِ